اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد طب القلوب و دوائها وعافیت الابدان و شفاها و نور الابصار و ضیاءها و آلہ وصحبہ دائما ابدا۔ واصل ہومی سینٹر کے ساتھ آپ کا میزبان ڈاکٹر محمد مظفر حاضر خدمت ہے۔ ہومیوپیتھک کی دوا ارینیا ریسیموسا۔ ارینیا ریسیموسا ہر قسم کے دمہ میں استعمال ہونے والی دواؤں میں سے ایک دوا ہے۔ ارینیا ریسیموسا ان مریضوں پر استعمال کی جاتی ہے جن مریضوں کو کھانسی اگر آتی ہے تو وہ اس وقت آتی ہے جب وہ لیٹے ہوئے ہوتے ہیں، یعنی سوتے میں اگر کھانسی چھڑ جائے تو ارینیا ریسیموسا کو قطعاً نہیں بھولنا چاہیے۔ سوتے وقت اگر پسینے کی کثرت ہو جائے، ڈیفینیٹلی کھانسی سے پسینے کی کثرت ہو سکتی ہے، یہاں تک کہ کپڑے بھی بھیگ جاتے ہیں، تو ارینیا ریسیموسا بہت اچھی دوا ہے۔ سانس کی کیا کیفیت ہوتی ہے ایسے مریضوں کی، یہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں کہ ایسے مریضوں کو نیند آتے ہی خشک کھانسی شروع ہو جاتی ہے۔ ابتدائی نیند ہوتی ہے، اسی میں خشک کھانسی کا دورہ شروع ہو جاتا ہے، اور آدھی رات کے وقت بھی یہ کھانسی آ سکتی ہے۔ رات کو لیٹنے سے دمہ کسی کیفیت، ایسٹمیٹک کیفیت ہو جانا، سینے میں سرسراہٹ ہونا، سینے میں انتہائی گھٹن ہونا اور گلے میں کوئی سخت چیز اٹکے ہونے کا احساس، اور سانس میں گھٹن، اور بہار کے موسم میں انفلوئنزا، بار بار چھینکیں آنا، جیسے بہار کے موسم میں عام طور پر یا بہار سے تھوڑی دیر پہلے پولن الرجی ہو جاتی ہے، تو پولن میں بھی یہ کام کرتی ہے، اور سینے میں ایک عجیب احساس ہوتا ہے، اور ہوا کے لگنے کے فوراً بعد چھینکیں آنا شروع ہو جانا، اور ناک سے پانی کی طرح کا پتلا اخراج اگر ہو تو ارینیا ریسیموسا بہت اچھی دوا ہے۔ اور ناک سے بہنے والی جو رطوبت ہے وہ تیز اور نمکین ہوتی ہے، اس صورت میں بھی ارینیا ریسیموسا کو قطعاً نہیں بھلانا چاہیے۔ ارینیا ریسیموسا آپ کے ساتھ اس سیزن میں اس وجہ سے شیئر کر رہا ہوں کیونکہ آج کل سردی کا موسم ہے اور اسی قسم کی علامات لوگوں میں آ رہی ہیں، تو وقت کو اور موسم کو ملحوظ رکھتے ہوئے اس ویڈیو کا میں نے انتخاب کیا تھا، اس میڈیسن کا میں نے انتخاب کیا تھا۔ امید واسع ہے کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک کا بٹن دبا دیجئے، کامنٹس میں جا کے اپنا اظہار خیال ضرور کیجیے گا۔ نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ لگے بیل کے بٹن کو خوشی سے دبا دیں تاکہ اتنی ہی خوشی میں ہم آپ کے لیے اگلی ویڈیو تیار کریں، اور آپ اتنی خوشی میں اگلی ویڈیو کے اپلوڈ ہونے کے نوٹیفیکیشن کی اطلاع ملنے کا انتظار کریں۔ ایک تمناؤں کے ساتھ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔